السلام علیکم، نمستے، ست سری اکال، خوشامدید کرتا ہوں آپ کے اپنے چینل پر اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ویوز، اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا پاکستانی پاسپورٹ کے اوپر کیا فریڈم موومنٹ کنٹری ہیں۔ اگر آپ کو فریڈم موومنٹ کے بارے میں نہیں پتا تو اس ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے، میں آپ کو تفصیل کے ساتھ بتاؤں گا کہ فریڈم موومنٹ کیا ہے، اگر ہے تو کیا پاکستانی پاسپورٹ کے اوپر کچھ کنٹری ایسی ہیں جو پاکستان کو فریڈم موومنٹ کرتی ہیں۔ تو چلیے کرتے ہیں ویڈیو شروع۔ ویوز، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے نئے آنے والے دوستوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ جو لوگ نئے آئے ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ ہی بیل کے نوٹیفیکیشن کو پریس کر دیجئے۔ اس کا فائدہ آپ کو یہ ہوگا کہ ہم جب بھی نئی ویڈیو اپلوڈ کریں گے اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو بالکل ایزیلی مل جائے گا۔ نیچے ڈسکرپشن میں فیس بک اور انسٹاگرام کا لنک موجود ہے، وہاں پر جا کے آپ ہمیں ضرور فالو کیجئے گا۔ تو چلیے کرتے ہیں ویڈیو شروع۔ جی تو ویوز، دنیا کے ہر پاسپورٹ کے اوپر ویزا فری کنٹری ہیں، ای ویزا کنٹری ہیں، ویزا آن ارائیول کنٹری ہیں، جو کہ آپ آن لائن ویزا لے کر جا سکتے ہیں، یا ایئرپورٹ کے اوپر آپ کو ویزا دیا جاتا ہے، یا کہ ویزے کی ضرورت نہیں پڑتی آپ کو۔ اسی طرح ہی ویوز ایک ہے فریڈم موومنٹ، جس میں آپ کے پاسپورٹ کی بھی ضرورت نہیں پڑتی، آپ بالکل ایزیلی جا سکتے ہیں۔ جس طرح انڈین پاسپورٹ ہے آپ کے پاس، تو انڈین پاسپورٹ کے اوپر صرف ایک کنٹری فریڈم موومنٹ دیتی ہے، وہ ہے نیپال۔ نیپال آپ فریڈم موومنٹ جا سکتے ہیں، اپنے ڈرائیونگ لائسنس پہ جا سکتے ہیں۔ انڈیا کے جو پاسپورٹ ہے اس کے اوپر ہے نیپال۔ تو پاکستانی پاسپورٹ کے اوپر بات کریں تو 33 سے زیادہ کنٹری ہیں جن کا ویزا فری ہے، ویزا آن ارائیول ہے، یا ای ویزا حاصل کر سکتے ہیں۔ لیکن جو فریڈم موومنٹ کی بات کریں تو پاکستانی پاسپورٹ کے اوپر کسی کنٹری نے فریڈم موومنٹ نہیں رکھی۔ آنے والے جو سالوں میں کچھ کہہ نہیں سکتے، دبئی کر دے یا ادر کچھ بھی کر دے، کچھ کہا نہیں جا سکتا، لیکن ابھی تک کوئی بھی کنٹری ایسی نہیں ہے جس نے پاکستانی پاسپورٹ کے اوپر فریڈم موومنٹ رکھا ہو۔ اگر آپ کے پاس یورپین پاسپورٹ ہے تو آپ کسی بھی یورپین کنٹری میں فریڈم موومنٹ کر سکتے ہیں، آپ کو کوئی بھی کچھ نہیں کہے گا۔ اگر آپ کے پاس رشین ہے، آپ بیلاروس میں فریڈم موومنٹ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے پاس امریکہ کا پاسپورٹ ہے تو آپ جو ہے نا وہ کینیڈا، کچھ چھوٹا سا ان کا ویزا ہوتا ہے، وہ لینے کے بعد وہاں پر فریڈم موومنٹ کر سکتے ہیں۔ کچھ ادر کنٹری بھی ہیں، جیسے برازیل کا پاسپورٹ ہے تو آپ ارجنٹینا جا سکتے ہیں، ارجنٹینا کا پاسپورٹ ہے برازیل جا سکتے ہیں۔ تو اسی طرح ہی ویوز، دنیا میں کافی زیادہ کنٹری ہیں جو کہ اس طرح کے انہوں نے آپس میں کانٹیکٹ کیے ہوئے ہیں، معاہدے کیے ہوئے ہیں، لیکن پاکستان نے ایسا کسی بھی کنٹری کے ساتھ کوئی بھی معاہدہ ابھی تک نہیں کیا۔ انڈیا نے نیپال کے ساتھ کیا ہوا ہے، اگر آپ کے پاس انڈین پاسپورٹ ہے تو آپ نیپال ود آؤٹ ویزا جا سکتے ہیں، وہاں پر رہ سکتے ہیں، کام کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی۔ اگر پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہے تو نیچے کمنٹس باکس میں پوچھ سکتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔